बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 20 दुआ को शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि किसी भी नज्म को दुरुस्त तलफ्फुज आहंग के साथ दोहरा सके, नज्म को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें, नज्म के अशार की हवालों के साथ तशरीह लिख सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक दुआ शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी। मेरा सवाल है, आपको अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की कौन कौन सी नज़्में ज़ुबानी याद हैं? किसी एक नज़्म के चंद अशार अपने दोस्तों को सुनाएं। जी, बहुत खूबसूरत ये नज़्में हैं तमाम। गाय और बकरी, बच्चे की दुआ, पहाड़ और गिलहरी, जावेदनामा, शिकवा जवाब शिकवा। बहुत खूबसूरत नज़्में हैं। अब आपने अपने दोस्तों को इसमें से अशार भी सुनाने हैं। तो प्यारे बच्चों, दुआ नज़्म शुरू करने से पहले हम देखेंगे मुश्किल अल्फाज और उनके मानी, ताकि नज़्म का मफहूम समझने में हमें आसानी हो। इमरोज़ मानी है आज का दिन, आहू हिरन, तमन्ना ख्वाहिश या आरजू, खुगर आदि, दीदाए बीना देखने वाली आंख, जुल्मत तारीकी। प्यारे बच्चों, आइए नज़्म पढ़ते हैं और फिर इसके अशार की तशरीह करते हैं। पहला शेर है, या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। इस नज़्म में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह ताला की हजूर दुआ गो हैं। ये दुआ उस ज़माना की है जब मुसलमानों पर मसाइब की घटाएं छाई हुई थी। आपका दिल मुसलमानों के लिए खून के आंसू रोता था। उन्होंने अल्लाह ताला से इस नज़्म की सूरत में दुआ मांगी। इस शेर में शायर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगते हुए कहता है, ए खुदावंद ताला, मुसलमानों के सीने में इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम की ऐसी आग रोशन कर दे जो उसके दिल को बेदार कर दे और उसकी रूह को सरापाए इज़्तिराब बना दे। एक जीती जागती और हर वक्त जहदो अमल के लिए बेकरार रखने वाली ख्वाहिश, जिससे मुसलमान अमल के लिए बेकरार होकर उठ खड़ा हो और तबलीगो अशात इस्लाम के लिए आमादा हो जाए। शेर नंबर 2 है, फिर वादिये फारां के हर जर्रे को चमका दे, फिर शौके तमाशा दे, फिर ज़ौके तकाजा दे। इस शेर में शायर अल्लाह ताला से दुआ करते हुए कहते हैं कि ए मेरे अल्लाह, एक बार फिर हरमे काबा के एक एक जर्रे को मुनव्वर फरमा दे और फिर मुसलमान में नज़ारे का शौक और तकाजे की तमन्ना पैदा कर दे। इस शेर के 2 मानी हैं। पहले ये कि मुसलमानों के दिलों में हिजाज की मोहब्बत पैदा कर दे, उनके दिलों में मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत का शौक पैदा कर दे। दूसरे मानी ये है कि इस्लाम यानी कुरान के हकायक और मारफ को मुसलमानों के कलूब पर वाज़े कर दे, उनका सीना फ़हमे कुरान के लिए खोल दे, उन्हें मुताला का शौक दे और रूहानियत हासिल करने का ज़ौक दे। शेर नंबर 3 है, महरूम तमाशा को फिर दीदाए बीना दे, देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह ताला से दुआ गो हैं। शायर कहते हैं कि ए अल्लाह, मुसलमान देखने की सलाहियत से महरूम हो चुके हैं। महरूम तमाशा मुस्लिम को फिर देखने वाली आँख से नवाज। या इलाही, इसमें फिर अपना इश्क और तौहीदो इस्लाम से वाबस्तगी पैदा कर दे। जो हालात मुझे नज़र आ रहे हैं, दूसरे मुसलमान भी इनसे आगाह हो जाए, उनके दिल में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा कर दे और जो आग खिदमत इस्लाम की मेरे सीने में रोशन है, वही उनके सीनों में रोशन कर दे। शेर नंबर 4 है, भटके हुए आहू को फिर सुए हरम ले चल, इस शहर के खूगर को फिर वुसअत सहरा दे। इस शेर में शायर कहते हैं कि आज के मुसलमान की हालत इस हिरन जैसी है जो अपने रास्ते से भटक चुका हो। ए अल्लाह,
اسے پھر سے اپنی منزل یعنی خانہ کعبہ اور اسلام کی طرف لوٹا دے، اسے پھر اسلام اور بانی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی محبت عطا فرما۔ یہ شہر کا عادی ہو چکا ہے، اس کی نظریں تنگ اور حوصلے پست ہیں، یہ تن آسان ہو کر اپنی صلاحیتوں سے محروم ہو چکا ہے۔ یا اللہ اسے پھر سے صحراؤں کی وسعت اور پھیلاؤ عطا فرما تاکہ سخت کوشی سے اس کی صلاحیتیں نکھر سکیں، اس کی فکر کو پھر صحرا کا پھیلاؤ عطا کر جس سے نگاہوں میں تیزی اور حوصلوں میں بلندی پیدا ہو اور یہ غفلت و کاہلی چھوڑ کر جہد و عمل سے اپنی عظمت و بقا کا سامان کر سکے۔ شعر نمبر 5 ہے، پیدا دل ویراں میں پھر شورش محشر کر، اس محمل خالی کو پھر شاہد لیلا دے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا اللہ آج کے مسلمان کا دل اجڑا ہوا ہے، اس میں کسی عظیم تمنا اور آرزو کا سراغ نہیں ملتا۔ وجہ یہ ہے کہ اس کا سینہ جذبوں سے محروم، دل میں عشق رسول سے خالی ہو چکا ہے۔ اس ویران دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی آگ بھڑکا کر پھر قیامت کا سا ہنگامہ پیدا کر دے، وہی طوفان جو مسلمانوں کے عظیم اسلاف کے قلوب میں برپا تھا، ان کے دلوں میں عظیم انقلاب اور جذبے پیدا فرما دے اور اس خالی محمل کو پھر لیلا جیسی محبوبہ عطا فرما، یعنی اس کے دل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی محبت پیدا کر اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے عشق میں دیوانہ بنا دے۔ شعر نمبر 6 ہے، اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشاں کو وہ داغ محبت دے جو چاند کو شرما دے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آج کے دور کی تاریکی میں ہر دل پریشان و بے قرار ہے، تو ایسے ہر دل میں عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا ایسا داغ پیدا فرما دے جس کی چمک چاند کو بھی شرما دے، یعنی یہ داغ اپنی دلکشی، حسن و جمال اور کمال میں چاند کی روشنی سے بڑھ کر ہو۔ باطل قوتیں چھائی ہوئی ہیں جس کے باعث مسلمان بہت پریشان ہیں، اے رب کریم ان کے دلوں میں ایمان و عشق حقیقی کی عظیم روشنی پیدا فرما دے، ان کے عشق کو درجہ کمال تک پہنچا دے، وہ سچے مسلمان بنے اور باطل قوتوں سے بے خوف ہو کر ٹکرا جائیں۔ بے لوث محبت ہو، بے باک صداقت ہو، سینوں میں اجالا کر دل صورت مینا دے۔ تشریح کرتے ہیں، اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا الہی مسلمانوں کے دل میں ایسی محبت بھر دے جس میں لالچ کا شبہ تک نہ ہو اور انہیں بے خوف ہو کر سچ بولنے کی توفیق عطا فرما، ان کے سینوں میں توحید کی روشنی پیدا فرما دے اور یوں ان کے قلوب کو نور ایمان سے منور کر دے، انہیں شراب کی سراہی کی طرح روشن، چمکتے اور جذبوں اور دلوں کے حامل دلوں سے نواز دے، ان کے دل سراہی کی مانند ہو جائیں جو دوسروں کو فیض پہنچانے کے لیے خود خالی ہو جاتی ہے۔ شعر نمبر 8 ہے، احساس عنایت کر آثار مصیبت کا، امروز کی شورش میں اندیشہ فردا دے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا اللہ آج مسلمانوں کی ملی زندگی چاروں طرف سے مصائب و آلام میں گھری ہوئی ہے اور انہیں ان مصیبتوں کا احساس تک نہیں ہے، یہ بے حسی کا شکار ہیں۔ مسلمانوں میں اتنی سمجھ عطا فرما کہ وہ آنے والی مصیبتوں کا احساس کر کے ان کو ختم کرنے کا انتظام کر سکیں اور آج کے ہنگاموں میں وہ کل کے بارے میں کچھ سوچ سکیں، کیونکہ جو شخص آئندہ کے لیے پہلے سے تیاری نہیں کرتا وہ عین وقت پر کچھ نہیں کر سکتا۔ انہیں توفیق عطا فرما کہ آج جن حالات سے وہ گزر رہے ہیں ان سے سبق حاصل کریں اور اپنے عظیم مستقبل کے بارے میں سوچیں، جہد و عمل اور سعی و کوشش کے بارے میں لگ جائیں اور اپنا مستقبل عظیم الشان اور پرشکوہ بنا لیں۔ آخری شعر ہے، میں بلبل نالا ہوں ایک اجڑے گلستان کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا اللہ پاک میری حیثیت ملت اسلامیہ کے اجڑے ہوئے باغ میں آہو فغاں بلند کرنے والے بلبل کی سی ہے، میں ایک ایسی قوم کا فرد ہوں جو برباد ہو چکی ہے، ملت اسلامیہ کے حالات دیکھ کر میں بے حد صدمے میں ہوں اور اپنے صدمے کا اظہار اپنی شاعری میں کر رہا ہوں
تاکہ اس کا اثر لے کر ملت بیدار ہو جائے۔ الہی تو سب کی مرادیں پوری کرنے والا اور سب کو عطا کرنے والا ہے، لہٰذا میں تیری بارگاہ میں درخواست کرتا ہوں کہ تو میرے کلام میں ایسی تاثیر فرما دے کہ میرا کام میری قوم کے دلوں کو گرما سکے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔